بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یوٹیوب چینل کلاؤڈی ملاکنڈ میں خوش آمدید۔ آج 17 ستمبر 2019 اور منگل کا دن ہے۔ دوستو، آج ہم اس ویڈیو میں سعودی ریال کے بالکل تازہ اور فریش ریٹس کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے کہ آج کے حوالے سے سعودی ریال کا تازہ ریٹ کیا چل رہا ہے اور سعودی عرب کے مختلف بینکس ایک ریال کا کیا ریٹ دے رہے ہیں۔ تو دوستو، آئیے شروع کرتے ہیں۔ اچھا دوستو، تو سب سے پہلے ہم انجاز بینک بارے میں بتائیں گے کہ انجاز بینک کا ریٹ پاکستان کے لیے 40 روپے 98 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 48 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.07 پیسے، اور نیپال کے لیے 29 روپے 28 پیسے۔ تو دوستو، اس کے بعد باری آتی ہے پوری بینک کا۔ تو پوری بینک کا ریٹ پاکستان کے لیے 41 روپے 8 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 50 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.08 پیسے، اور نیپال کے لیے 30 روپے 27 پیسے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ ہم بات کریں گے اے این بی ٹیلی منی کے بارے میں۔ تو این بی ٹیلی منی کا ریٹ پاکستان کے لیے 40 روپے 90 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 35 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.15 پیسے، اور نیپال کے لیے 29 روپے 27 پیسے۔ تو دوستو، اس کے بعد ہم بات کریں گے این سی بی کوئک پے کے بارے میں۔ تو این سی بی کوئک پے کا ریٹ پاکستان کے لیے 40 روپے 41 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 24 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 21.70 پیسے، اور نیپال کے لیے 28 روپے 9 پیسے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ باری آتی ہے الراج بینک کا۔ تو الراج بینک کا ریٹ پاکستان کے لیے 41 روپے 6 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 52 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.15 پیسے، اور نیپال کے لیے 29 روپے 30 پیسے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ ہم بات کریں گے ایکسپریس منی کے بارے میں کہ یہ کیا ریٹ دے رہا ہے۔ تو دوستو، ایکسپریس منی کا ریٹ پاکستان کے لیے 41 روپے 2 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 35 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.08 پیسے، اور نیپال کے لیے 29 روپے 38 پیسے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ ہم بات کریں گے ویسٹرن یونین کے بارے میں۔ تو ویسٹرن یونین کا ریٹ پاکستان کے لیے 41 روپے 8 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 55 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.10 پیسے، اور نیپال کے لیے 30 روپے 12 پیسے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ باری آتی ہے منی گرام کا۔ تو منی گرام کا ریٹ پاکستان کے لیے 40 روپے 94 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 50 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 22.05 پیسے، اور نیپال کے لیے 29 روپے 90 پیسے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ ہم بات کریں گے سعودی ارسال کے بارے میں۔ تو سعودی ارسال کا ریٹ پاکستان کے لیے 40 روپے 75 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 29 پیسے، اور بنگلہ دیش کے لیے 21.92 پیسے، اور نیپال کے لیے 29 روپے 40 پیسے۔ تو دوستو، آخر میں باری آتی ہے ریاض بینک کا کہ اس کا کیا ریٹ ہے۔ تو دوستو، ریاض بینک کا ریٹ پاکستان کے لیے 40 روپے 95 پیسے، جبکہ انڈیا کے لیے 18 روپے 20 پیسے، اور بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے اس کے ساتھ کوئی انتظام نہیں ہے۔ تو دوستو، یہ تھے آج کے حوالے سے سعودی ریال کے بالکل تازہ اور فریش ریٹس۔ مزید اس طرح کے معلوماتی ویڈیوز کے لیے اس چینل کا وزٹ کریں۔ اگر آپ اس چینل پر نہیں ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ دوستوں نے پہلے سے اس کو سبسکرائب کر رکھا ہے تو آپ بھائی کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ لیکن سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہم روزانہ کی بنیاد پر سعودی ریال کے تازہ اپڈیٹس کے بارے میں اور سعودی عرب کے تازہ خبروں کے حوالے سے ویڈیوز شیئر کرتے ہیں، جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو دوستو، دوسری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ تب تک خدا حافظ۔